बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं नेवर माइंड और मैं हूं मुनव्वर अतीक। नाज़रीन मोहतरम, सबसे पहले तो मैं इस बात पे माज़रत चाहता हूं कि ये प्रोग्राम एक लंबे अरसे के बाद आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा है। जिस तरह से आप इस प्रोग्राम को मिस करते थे, उसी तरह से हम भी इस प्रोग्राम को पूरी तरह से मिस करते थे, लेकिन कोशिश करेंगे कि आइंदा ये प्रोग्राम तवातर के साथ आप तक पहुँचता रहे। आज का जो मौजू है बड़ा ही हॉट इशू है और ये है कि पाकिस्तान के अंदर पंजाब में गुड गवर्नेंस पर बहुत ज़्यादा सवालिया निशान है और वज़ीर आला साहब भी कम कम दिखाई देते हैं। यकीनन इसका जवाब वज़ीर आला के अलावा कोई और नहीं दे सकता, इसलिए हमने कोशिश की है कि डमी वज़ीर आला उस्मान मज़ेदार को अपने स्टूडियो के अंदर हमने मदऊ किया है, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर कहाँ होते हैं आप? बहुत कम कम नज़र आते हैं। मुनव्वर साहब, इस सवाल के दो जवाब हैं। एक जवाब ज़रा सुरीला है, इसलिए पहले मैं वही जवाब देना चाहूँगा। माफ़ करना, मैं को मरासी तो हूँ नहीं, इसलिए सुर पकड़ते ज़रा टाइम लगता है। नए कपड़े बदल कर जाऊँ कहाँ, कोई देख तो नहीं रहा। आप ये काम रहने दीजिए, आप जवाब दीजिए। मुझे जवाब आए तो मैं गा के जवाब दूंगा। मैं वज़ीर आला हूँ, क्या आप हैं? नहीं, आप ही वज़ीर आला हैं। तो इतनी तो वज़ीर आला की माननी चाहिए ना, उसको सुर तो अपनी मर्जी का लगा लेने देना। और आप मेरी सुर का बेड़ा गर्क कर रहे हैं, जिस तरह से पंजाब का बेड़ा गर्क किया, सुर का भी बेड़ा गर्क। सुर तो बचा रहने दे खुदा के लिए। आप कौन लोग हैं यार? आप हर बात को बीच में, ये पंजाब कहाँ से आ गया? सुर एक तरफ। आप जवाब दे रहे थे, दो जवाब दे रहे थे मेरे सवाल के, वो जरा काइंडली दीजिए। मैं गा के रहूँगा, मैं वज़ीर आला हूँ। आप शौक पूरा कीजिए। नए कपड़े बदल के जाऊँ कहाँ और बाल बनाऊँ किसके लिए? गा लिया। अब आप बहुत शुक्रिया। मैं माजरत कर लूँ जिन्होंने ये गाया है उनसे? देखें, बात सुने मेरी। चले आप दूसरा जवाब दीजिए प्लीज़। मेरी तरफ से वे जवाब भी समझें। अगर आपने सवाल करने हैं तो जवाब लेना पड़ेगा, वरना मैं जा रहा हूँ। मैं आपको बता दूँ साहब। अच्छा, एक तो ये हो गया कि आप कपड़े बदल के जाएं कहाँ और बाल बनाएं किसके लिए। दूसरा जी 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 दूसरा जवाब बोले। एक दूसरा जवाब आपने अच्छा, मैंने दो यार जवाब। मैं भूल जाता हूँ यार, मैं भूल जाता, काम तो कोई होता कोई नहीं है। दूसरा जवाब जरा कुछ और तरह का है। देखे ना, वो पहले जवाब इतने मुकम्मल नहीं हुआ, तो इसलिए इसी तरह मैं गज़लें बदले सुन के तो बैठ जाता हूँ, या फिर वो यूँ खेल लेता हूँ मैं। ये वाला ये मुझे बड़ा अच्छा आता है। अच्छा, इसका दूसरा जवाब वो भी दीजिए, शायद वो संजीदा हो। देखिए, लोगों को ये तो नज़र आता है कि मैं कम नज़र आता हूँ, लेकिन मुझे क्या गम है ये किसी को कोई नज़र नहीं आता। अल्लाह खैर करे, आप इतने बड़े सूबे के वज़ीर आला हैं, आपको क्या गम हो सकता है? जब भी मेरा मुलाजिम मेरे कमरे में आता है ना, मुझे यही लगता है कि बस यही कहना है कि चुको सामान तो निकलो इथों। वो तो शुक्र है मेरी तबीयत समझ गया है, इसलिए आते मेरी शक्ल देखते सबसे कहता है कि रात खैर दी लंघ गई है, वज़ीर आला तुसी हो। तो मैं फिर समझ जाना कि आज दिन में लंघ जाएगा। ये तो खैर आपकी पार्टी का मसला है, लेकिन वज़ीर आला को बाहर तो निकलना पड़ेगा। किसी की जरूरत नहीं है कि मुझे बाहर निकाले। वो तो खान साहब जब तक है ना, वज़ीर आला मैं ही रहूँगा। कोई चौकीदार मुझे बाहर निकाल के तो दिखाए। मेरा मतलब है कि बाहर निकलेंगे, अवाम से मिलेंगे, अवाम के मसाइल हल होंगे। मेरे सिक्योरिटी स्टाफ कहता है कि जब मैं बाहर निकलता हूँ तो तब मसले मसाइल पैदा हो जाते हैं। वो जब मेरा प्रोटोकॉल गुजर जाता है, लोगों को तब पता चलता है कि वज़ीर आला गुजर गया, पहले उनको पता नहीं चलता यार। वैसे आपके हवाले से आए दिन ये खबरें क्यों गर्दिश करती हैं कि आपको तब्दील किया जा रहा है? देखिए ये खबरें बेबुनियाद हैं। मैं ऑन द रिकॉर्ड कैमरा बात कर रहा हूँ कि मैं तब्दील हो चुका हूँ। क्या मतलब? हमारी इतलात के मुताबिक तो आप आज की डेट तक वज़ीर आला हैं। जब आप वज़ीर आला कहते हैं ना, तो आप मुझे बहुत अच्छे लगते हैं, बहुत यंग हैंडसम स्मार्ट लगते हैं। आप मुझे बार बार कह सकते हैं, मैं बिल्कुल माइंड नहीं करूँगा। बल्कि मैं ऑन द रिकॉर्ड आपको बता देना चाहता हूँ कि मैं वज़ीर आला हूँ। मैंने हलफ भी उठाया था, आपको याद होगा ये बात आपकी। इससे तो कोई इनकार कर ही नहीं रहा, आप वज़ीर आला हैं। लेकिन अभी आपने खुद ही तो मान लिया कि आप तब्दील हो चुके हैं। वो जो आप तब्दीली की बात करें ना, वो मैं कोई और बात कर रहा था। आप इजाज़त दें तो ज़रा मैं तफसील से बता दूँ। जी ज़रूर, बताइए ना हमारे अवाम को। आप जुमला तो मुकम्मल करें ना। क्या मतलब? मैंने मुकम्मल जुमला बोला है। आपने ये तो नहीं कहा कि वज़ीर आला बताइए। ओह वज़ीर आला साहब, आप बताइए हमारे अवाम को कि आप किस तब्दीली की बात कर रहे हैं। यार देखो, अच्छा नहीं लगता कि मैं बार बार आपको याद दिलाऊँ। आप वैसे मुझे ज़हीन लगते हैं तो बार बार वज़ीर आला कहते रहें। देखिए, मैं अपने लिए नहीं कह रहा, मैं लोगों को बताना चाह रहा हूँ कि मैं वज़ीर आला हूँ। अब कहेंगे ना तो हमें कोई इस पे एतराज़ नहीं है, आप वज़ीर आला हैं। हम तो कहते हैं कि वज़ीर आला को कहीं कहीं नज़र भी आना चाहिए, उस पर आज हम प्रोग्राम कर रहे हैं।
آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے؟ اب وہ جو تبدیلی کی بات کر رہے ہیں نا، پہلے وہ بات کر لیں. جی وہی بات کریں، وہی سننا چاہ رہا ہوں. دیکھیں میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ جن لوگوں کو میرے وزیر اعلیٰ کے تبدیل ہونے پہ شک ہے، میں ان کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ جب میں وزیر اعلیٰ نہیں تھا تو 2-2.5 گھنٹے کی جو پریس کانفرنس ہوتی تھی نا تو میں بات ہی نہیں کرتا تھا. اب اللہ کے فضل سے 3 گھنٹے کی پریس کانفرنس ہو تو میں 2 منٹ آرام سے بات کر لیتا ہوں. اس سے زیادہ تبدیلی کیا ہو سکتی ہے یار؟ میں کسی اور تبدیلی کی بات کر رہا تھا. آپ یار جملہ مکمل کیا کرو نا، جملہ پورا کرو. مکمل جملہ ہے میرا. میں کسی اور تبدیلی کی بات کر رہا تھا. اس میں وزیر اعلیٰ کم ہے یار. میں کسی اور تبدیلی کی بات کر رہا تھا وزیر اعلیٰ صاحب. جی بہت شکریہ بہت شکریہ. میں اسی طرف آ رہا تھا. دیکھیں ایک بات میں اور ریکارڈ بتا دوں. جس وقت میں نے حلف اٹھایا تھا نا، مجھے کسی نے بریفنگ میں یہ نہیں بتایا تھا کہ وزیر اعلیٰ اس کا ایڈریس کیا ہے. اب یقین کریں میں 2-3 دفعہ دہی لینے کے لیے باہر گیا ہوں اور میں اکیلا واپس بھی آ گیا ہوں. میں نے کسی سے ایڈریس بھی نہیں پوچھا. یار اس سے زیادہ اور کیا تبدیلی آ سکتی ہے کہ کسی سے پوچھے بغیر میں اپنے واپس آ جاتا ہوں. مطلب آپ کے خیال میں آپ بنا کسی سے پوچھے آفس واپس آ جاتے ہیں تو آپ اسے تبدیلی کہہ رہے ہیں؟ یار تبدیلی ہے نا. اب کوئی اور چیز تبدیل ہو نہ ہو، جو ہم تبدیل کریں وہ تو مانے نا یار. جو کریڈٹ تو دینا سیکھے نا یار. یہ میڈیا والے بڑے شرارتی ہوتے ہیں. جو نہیں تبدیل ہو رہا ہے اس کو گولی ماریں، جو تبدیل ہو رہا ہے اس پہ تو واہ واہ کرو نا یار. چلیں اس تبدیلی پہ ہم واہ واہ کرتے ہیں. آپ آگے کچھ ہمیں بتائیے کہ اور کیا کچھ تبدیل ہوا ہے. کون بتائے؟ وزیر اعلیٰ صاحب، سوری معذرت، وزیر اعلیٰ صاحب آپ بتائیے. یار میری بات سنو یار. یہ 10 منٹ کا پروگرام ہے آپ کا، اس میں 10 دفعہ بھول جاتے ہیں وزیر اعلیٰ کہنا. ہمیں تو 4 سال ملے ہوئے. میں یہاں پہ لکھ کے لگا لیتا ہوں سامنے. بالکل جب بھی میں آپ سے بات کرنے لگوں گا اس کو دیکھوں گا اور وزیر اعلیٰ لازمی کہوں گا وزیر اعلیٰ صاحب کس تبدیلی کی بات کر رہے ہیں. ویسے ایک بات ہے یار، یہ تمہاری بات بہت اچھی ہے کہ لکھ کے لگا لیتا ہوں. میں تو چاہوں گا کہ لوگ گھر لکھ کے لگا لیں تو بہت اچھا ہو جائے گا. یار ہم اندر سے تبدیل ہو چکے ہیں. اصل میں لوگوں کو ابھی تک یقین نہیں آ رہا کہ آپ کتنی دیر ہیں. آپ کو بار بار یاد دلانے کا مقصد کچھ اور ہے، ورنہ خان صاحب کے ویژن کے مطابق ہم کیا تبدیل کریں؟ ہاں ہم اندر سے اپنے آپ کو تبدیل کر رہے ہیں اپنے آپ کو. یار اندر سے کیسے تبدیل کر رہے ہیں؟ یار ہر بات کو پوچھنا ضروری ہوتا ہے یار. اندر سے کیسے تبدیلی لا رہے ہیں؟ سر میں آپ سے پوچھ رہا ہوں اندر سے کیسے تبدیلی لا رہے ہیں؟ آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ آدھا جملہ بولیں گے تو میں جواب دے دوں گا؟ اوہ سوری، وزیر اعلیٰ صاحب مجھے بتائیے آپ اندر سے کیسی تبدیلی لا رہے ہیں؟ یار یہ پروگرام ختم ہوتا تو میں آپ کو اپنے خرچے پہ بادام لے کے دوں گا، لیکن جب بھی مجھ کو بلانا ہے نا پروگرام پہ تو مجھے وزیر اعلیٰ لازمی کہنا ہے. رٹا لگا لو. ہاں اچھا جی وزیر اعلیٰ صاحب آپ ذرا فرما دیجئے کہ آپ اندر سے کیا تبدیلی لا رہے ہیں؟ یار جو تبدیلی آ رہی ہے نا وہ اس لیے لوگوں کو، عوام کو اس لیے نظر نہیں آ رہی کیونکہ میں کسی کے سامنے کھاتا نہیں ہوں. کیا مطلب آپ بھی کھاتے ہیں؟ جی اللہ کا شکر ہے، ہر طرح سے کھا سکتا ہوں اور ہر طرح کا کھا سکتا ہوں. کیا مطلب؟ مطلب یہ کہ جب میں وزیر اعلیٰ نہیں تھا تو میں جب بھی کو کھاتا تھا نا، مثال کے طور پر چائے کے ساتھ جو پاپے ہوتے ہیں، پاپا رس کو کہتے ہیں، پاپا دوسرا نہ سمجھ لینا، پاپا رس، تو اس کو ڈبو کے کھاتا تو اس کے جو چھینٹے ہوتے تھے نا وہ میرے کپڑوں کے اوپر گر جاتے تھے. اور اب میں بریانی بھی کھاتا ہوں تو وہ جو چھری کانٹے ہوتا ہے اس کے ساتھ کھا لیتا ہوں، نہیں گرتا. اور میں آپ کو بتا دوں، میں پبلک کے سامنے بات کر رہا ہوں کہ اب میں کھاتا ہوں تو گرتے بھی نہیں اور میں ٹیشو کے ساتھ منہ بھی صاف کر لیتا ہوں. اب مجھے آ گیا سارا. یہ تبدیلی ہے، سمجھ آئی نا کہ ایسے کر کے ٹیشو صاف بھی کر لیتا ہوں. یہ خان صاحب کے ویژن کہنے کے مطابق ہے کہ ہم کھا بھی لیتے ہیں اور کسی کو پتہ بھی نہیں چلتا کہ کیا کھایا ہے. یہ تبدیلی ہے. خان صاحب کا ویژن تو یہ بھی تھا کہ آپ وسیم اکرم پلس ہیں. ہاں تو ہوں نا. نہیں میں تو ہو جاؤں گا. یہ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ میں اس طرح سے میں اس لیے کہہ سکتا ہوں کہ خان صاحب کہتے ہیں، خان صاحب جو کہتے ہیں وہ ٹھیک ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں تو میں ہوں. اب آپ کے پاس ٹائم ہی کتنا رہ گیا ہے؟ میں مرنے لگا ہوں. کہ کیا مطلب آپ کا ٹائم کتنا رہ گیا؟ مطلب کہ آپ کا جو ٹینیور ہے اس حکومت کا تو بہت مختصر سا رہ گیا. منور صاحب میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں، آپ ساری بات سمجھ جائیں گے. آپ مجھے سمجھدار لگتے ہیں، آپ ساری بات سمجھ جائیں گے. ہمارے گاؤں میں ایک مراسی رہتا تھا، راجو اس کا نام تھا. وہ ایک دن ایک بانڈ لے گیا، سو گیا. صبح تو بانڈ لگا ہوا تھا. لوگ اس کو خان صاحب کہہ رہے تھے. خان صاحب ہونے میں کتنا ٹائم لگا؟ ٹھیک ہے، یہ بانڈ کبھی نہیں بھی لگتا لیکن یہ لگ جائے گا، آپ کو پتہ ہے. چل پیچھے دعائیں کرنے والے ہو نا تو بانڈ لگ جاتا ہے. اب بات تو میری سمجھ رہے ہیں نا؟ بات تھوڑی سی گہری ہے کیونکہ اس وقت تو پوری عوام بلبلا رہی ہے. عوام ایک طرف، دعائیں ایک طرف. بات آپ سمجھ رہے ہیں، مان نہیں رہے ہے نا؟ آپ کی ہنسی بتا رہی ہے کہ سمجھ رہے ہیں آپ. واہ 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 نہیں، وزیر اعلیٰ. واہ جی وزیر اعلیٰ صاحب، واہ کیا بات ہے. بہت شکریہ. اللہ نے آپ کو وہ دینا ہے. جب آپ وزیر اعلیٰ کہتے ہیں نا
تو بہت اچھے لگتے ہیں. ایک ریکویسٹ ہے آپ کی, جب گھر جائیں نا تو بچوں کو بھی ایک دفعہ کہہ دینا یار کہ میں وزیر اعلیٰ لگا ہوا ہوں, مان لیں پلیز, میں وزیر اعلیٰ ہوں. ناظرین, کہتے ہیں کہ کامیاب لیڈر وہ ہوتا ہے کہ جو عام لوگوں سے آگے کا ویژن رکھتا ہو. تو وزیر اعلیٰ عثمان مزیدار نے ہمیں بتا دیا کہ وہ کھاتے کیسے ہیں اور منہ کیسے صاف کرتے ہیں, اور پھر انہوں نے یہ بھی بتا دیا کہ معجزات بھی اس دنیا میں ہوتے ہیں. جیسے راجو کا بانڈ نکل آیا اور وہ ایک ہی رات میں صاحب بن گیا, تو آپ بھی انتظار کیجیے اس حکومت کے حوالے سے کہ ان کا بھی کوئی بانڈ لگ جائے اور یہ بھی ایک ہی رات میں صاحب بن جائے. ہمارے اس ملک کی باغ ڈور کن عظیم لیڈروں کے ہاتھ میں ہے, اس کا اندازہ آپ جو بھی لگائیں, نیور مائنڈ.